اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم واعلموا أن الله يحول بين المرء وقلبه وأنه إليه تحشرون اے وہ لوگو جو ایمان لائے ہو اللہ اور رسول کی آواز پر لبیک کہو اللہ اور اس کے رسول کی آواز پر لبیک کہا کرو جب وہ تمہیں بلائے تاکہ وہ تمہیں زندہ کرے اور جان لو کہ اللہ انسان اور اس کے دل کے درمیان حائل ہوتا ہے اور یہ بھی جان لو کہ تم اسی کی طرف اکٹھے کیے جاؤ گے خلافت سے زندہ تعلق یہ وہ موضوع ہے جس پر مجھے آپ سے کچھ کہنا ہے جب دنیا میں اندھیروں کا غلبہ ہوتا ہے تو اللہ تعالیٰ انبیاء کی شکل میں ایک نور نازل فرماتا ہے اور اس کے ذریعہ حق کے غلبہ اور دلوں کی پاکیزگی کا آغاز ہوتا ہے نبی اللہ کے دنیا سے گزر جانے کے بعد اللہ تعالیٰ یہ تمام فضائل اور برکات اس کی خلافت سے وابستہ کر دیتا ہے اور پھر اس کے ذریعہ وہ مقاصد اپنے کمال کو پہنچتے ہیں جن کا بیج ایام نبوت میں بویا گیا تھا کیونکہ خلافت وہ شجرہ طیبہ ہے جس کی شاخیں ایک طرف آسمان کی بلندیوں کو چھو رہی ہوتی ہیں تو دوسری طرف اس کی جڑیں زمین کی اتھاہ گہرائیوں میں پیوست ہوتی ہیں اور یہ وہ صدا بہار درخت ہے جو ہر لحظہ اور ہر آن اپنے رب سے تازہ بتازہ شیریں پھل پا کر مومنوں کی تسکین کے سامان پیدا کرتے ہیں خلافت وہ چکماک ہے خلافت وہ چکماک ہے جو خدائی تجلیات کے ساتھ مردہ دلوں کو نئی زندگی عطا کرتا ہے یہ وہ حسن حسین ہے جس کی پناہ میں آ جانے والے کبھی بدبختی کا منہ نہیں دیکھتے یہ وہ مہک اور خوشبو ہے جو مومنوں کے دلوں کو ہمیشہ معطر رکھتی ہے اسی لیے اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم میں ارشاد فرمایا ہے یا ایھا الذین آمنوا استجیبوا للہ وللرسول اذا دعاکم لما یحییکم اے مومنوں اس برکت اور نعمت سے فائدہ اٹھانے کا حق یہ ہے کہ اس کی ہر آواز پر لبیک کہو کیونکہ وہ اس کی نہیں خدا اور رسول کی آواز ہے اس کے بدلے میں تمہیں ایسی روحانی زندگی سے سرفراز کیا جائے گا جس میں نبوت کا فیض ہمیشہ خلافت کے ذریعے جاری رہے گا یہ محض علمی اور نظریاتی مضمون نہیں بلکہ تاریخ احمدیت کے ہر صفحہ پر پھیلا ہوا مضمون ہے اور اس کا ہر گزرا ہوا دن قرآن کریم کی بیان فرمودہ برکات خلافت کا گواہ ہے اس لیے ہم میں سے ہر ایک کا فرض ہے کہ خلافت سے زندہ تعلق کی اہمیت اور اس کی ضرورت کو سمجھے اور خلافت کے ساتھ سچی اطاعت کا رشتہ استوار کرنے کی کوشش کرے کیونکہ آخری زمانے کے پرفتن دور میں مومنوں کی تمکین دین اور ان کے خوف کا امن میں بدلنا خلافت سے وابستہ کر دیا گیا ہے حقیقت یہ ہے کہ دور حاضر کی شرک سے آلودہ فضا میں یعبدوننی کا وعدہ بھی مومنوں کے حق میں خلافت کے سائے میں رہ کر ہی پورا ہو سکتا ہے اسی لیے ہمیں اس حبل اللہ کو مضبوطی سے تھامنے کا حکم ہے اور یہی وہ امام ہے جس کی صف میں جا ملنے کی نصیحت ہمیں کی گئی ہے آ حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا تھا کہ خیر کے زمانے کے بعد ایسا دور آئے گا جس میں جنگ و جدال اور گمراہی کی خوب ترویج اور تبلیغ ہوگی ایسے وقت میں اگر تو خدا کا کوئی خلیفہ پائے تو اس سے چمٹ جانا اور اس کو نہ چھوڑنا
چاہے تمہارا جسم نوچ دیا جائے اور تمہارا سارا مال چھین لیا جائے۔ اور حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ نے اپنے خطبہ میں کتنی ہی سچی بات بیان فرمائی تھی کہ اللہ تعالی نے تمہارے لیے خلیفہ مقرر کیا ہے، اللہ تعالی نے تمہارے لیے خلیفہ مقرر فرمایا ہے، لِيَجْمَعَ بِهِ أُلْفَتَكُمْ وَيُقِيمَ بِهِ كَلِمَتَكُمْ، تاکہ اس کے ذریعے تمہارے اندر الفت پیدا کرے اور تمہارے اتحاد کو مضبوط اور مستحکم کرے۔ بس خلافت کے ساتھ زندہ تعلق، اطاعت و محبت کے رشتے میں بندھنے، دین حق کے بتائے ہوئے سیدھے رستے پر چلنے اور الفت و اتحاد اور یگانگت کی لڑی میں پروئے جانے سے عبارت ہے۔ میرے پیارے بھائیوں اور بہنوں، دنیا میں عشق و وفا کے تعلق اور محبت و اخلاص کے رشتوں کی لکھوکھا داستانیں مشہور ہیں۔ ان میں سے سب سے منفرد اور مقدس محبت وہ ہے جسے خدا تعالیٰ اپنی طرف منسوب کرتے ہوئے اپنے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے فرماتا ہے کہ اگر زمین میں موجود سب کچھ خرچ کر دیا جائے تو پھر بھی ایسی محبت پیدا نہیں کی جا سکتی جو آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کے صحابہ کے درمیان تھے۔ یہی محبت اللہ تعالیٰ نے حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام اور آپ کے صحابہ کے درمیان بھی پیدا فرمائی، اور آپ کے بعد اسی محبت کا پرتو خلیفہ وقت اور افراد جماعت میں پوری آب و تاب کے ساتھ ذو فشاں ہے۔ اور یہ خلافت کے ساتھ زندہ تعلق کی ایک ایسی مثال ہے جس کا عشر عشیر بھی دنیاوی رشتوں اور محبتوں میں نہیں پایا جاتا۔ اللہ تعالیٰ نے حضرت اقدس مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کو الہاماً یہ بشارت دی تھی کہ میں تیری محبت لوگوں کے دلوں میں ڈالوں گا، میں تیری محبت لوگوں کے دلوں میں ڈالوں گا اور میں اپنی آنکھوں کے سامنے تیری پرورش کروں گا۔ چنانچہ حضور علیہ السلام نے فرمایا کہ ہزارہا انسان خدا نے ایسے پیدا کیے کہ جن کے دلوں میں اس نے میری محبت بھر دی۔ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ یہ الہی وعدہ نہ صرف آپ کی زندگی میں بڑی شان سے پورا ہوا بلکہ آپ کے بعد قائم ہونے والی خلافت حقہ کے ذریعے آج تک پورا ہوتا چلا آ رہا ہے اور قیامت تک انشاءاللہ پورا ہوتا چلا جائے گا۔ احمدیوں کو اپنے پیارے امام سے جو للہ محبت کا تعلق ہے، بعض اوقات اس کے غیر معمولی نظارے ابھر کر سامنے آ جاتے ہیں۔ چند مثالیں پیش کرتا ہوں۔ کینیڈا کے گزشتہ سفر میں 4 جولائی کی اجتماعی ملاقات بڑی تاریخی اور مثالی ملاقات تھی۔ 5,000 سے زائد مرد و زن، بچے، بوڑھے حضرت امیر المومنین ایدہ اللہ تعالیٰ کا دیدار کرنے کی تڑپ میں وقت مقررہ سے 1 گھنٹہ پہلے صفے باندھے کھڑے تھے کہ اچانک آسمان پر سیاہ بادل چھا گئے اور شدید بارش شروع ہو گئی، لیکن تمام احباب ملاقات کے انتظار میں بارش میں ہی کھڑے رہے۔ یہ لوگ جب ملاقات کے لیے حاضر ہوتے تو ان کے کپڑے پانی سے نچڑ رہے ہوتے، سردی سے ان کے ہونٹ نیلے اور جسم کانپ رہے ہوتے تھے، لیکن خلافت سے والہانہ محبت کی وجہ سے انہیں اپنے بھیگنے کا کوئی ڈر تھا نہ سردی کا خوف۔ ڈر تھا تو صرف یہ کہ کہیں میرے گیلے ہاتھوں سے حضور کو کوئی تکلیف نہ پہنچ جائے۔ نعرہ تکبیر اسلام احمدیت، حضرت محمد مصطفیٰ، خلافت احمدیہ، جماعت احمدیہ عالمگیر۔ حضرت خلیفۃ المسیح الخامس ایدہ اللہ تعالی جب یوگنڈا تشریف لے گئے تو حضور کی گاڑی جیسے ہی ایئرپورٹ سے باہر نکلی، ایک عورت اپنے 2-2.5 سال کے بچے کو اٹھائے ہوئے حضور کی گاڑی کے ساتھ ساتھ بھاگنے لگی۔ حضور نے اس کا ذکر کرتے ہوئے اپنے ایک خطاب میں فرمایا کہ اس کی اپنی نظر میں بھی پہچان تھی، خلافت اور جماعت سے ایک تعلق نظر آ رہا تھا، وفا کا تعلق ظاہر ہو رہا تھا۔ بچے کی میری طرف توجہ نہیں تھی، وہ تھوڑی تھوڑی دیر بعد اس کا منہ اس طرف پھیرتی تھی کہ دیکھو، کافی دور تک دوڑتی گئی، اتنا رش تھا کہ اس کو دھکے بھی لگتے رہے، لیکن اس نے پرواہ نہیں کی۔ آخر جب بچے کی نظر پڑ گئی تو بچہ دیکھ کر مسکرایا، ہاتھ ہلایا، تب ماں کو چین آیا۔ بچے کے چہرے کی جو رونق اور مسکراہٹ تھی وہ بھی اس طرح تھی
جیسے برسوں سے پہچانتا ہو، تو جب تک ایسی مائیں پیدا ہوتی رہیں گی جن کی گود میں محبت کرنے والے بچے پروان چڑھیں گے، اس وقت تک خلافت احمدیہ کو کوئی خطرہ نہیں۔ مراکش کے ایک مخلص احمدی کا بیان ہے کہ 2006 میں جب میں دوسری بار حضرت امیر المومنین خلیفۃ المسیح الخامس سیدہ اللہ تعالیٰ بنصر العزیز سے ملا تو حضور نے فرمایا کہ 2005 میں جب میں اسپین گیا تو جبرالٹر کے پہاڑوں کی سیر کے دوران میں نے وہاں سے اپنے مراکشی احمدی بھائیوں کو السلام علیکم کہا تھا۔ میرے بھائیو، جبرالٹر کے پہاڑوں کی سیر کرنے والوں میں سے بعض سمندر کی وسعتوں کا نقشہ کھینچتے ہیں، تو بعض ان پہاڑوں کی خوبصورتی اور دلکشی کا تصور پیش کرتے ہیں، جبکہ بعض وہاں کی قدرتی حسن اور دل فریب نظاروں کی باتیں کرتے ہیں۔ لیکن ذرا غور تو فرمائیں کہ جبرالٹر کے پہاڑوں سے جب میرے آقا کی نظر مراکش کے شہروں اور آبادیوں پر پڑی تو آپ کو وہاں پر بسنے والے اپنے خدام یاد آ گئے، اور ان کی محبت نے اس قدر جوش مارا کہ بے اختیار آپ کے دل سے ان کے لیے سلامتی کی دعائیں نکلنے لگیں۔ آج مسیح موعود علیہ السلام پر ایمان لانے والے اور آپ پر آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے ارشاد کے مطابق سلام بھیجنے والے گواہ ہیں کہ اس سلام کے جواب میں انہیں سلامتی کی ایسی دعائیں ملتی ہیں جن کی برکت سے وہ عافیت کے حصار میں آ جاتے ہیں، کیونکہ خدا کے پیاروں کی یہ لازوال محبت جب دعاؤں میں ڈلتی ہے تو ان کے دل کی گہرائیوں سے اٹھنے والی دعائیں لازماً عرش پر قبولیت کا شرف بھی پاتی ہیں۔ خلافت رابعہ میں ایک دفعہ پاکستان کی ایک دیہاتی خاتون نے لندن جلسے پر آنے کے لیے ویزے کی درخواست دی تو ویزا آفیسر نے ترجمان کی مدد سے پوچھا کہ بی بی تم کس لیے جا رہی ہو، اس عمر میں وہاں کیا کرنا ہے؟ تو انہوں نے کہا کہ ہمارے امام وہاں ہیں، جلسہ ہو رہا ہے، اس لیے جانا چاہتی ہوں۔ ادھر ادھر کی باتیں کرنے کے بعد اس ویزا آفیسر نے پھر پوچھا کہ بی بی تمہارا وہاں کوئی رشتہ دار بھی ہے؟ تو انہوں نے بڑی سادگی سے جواب دیا کہ ہاں، میرا ایک بیٹا وہاں رہتا ہے۔ اس نے کہا پھر یہ کیوں نہیں کہتی کہ میں بیٹے کو ملنے جا رہی ہوں؟ تو اس پر وہ بے اختیار بولیں کہ درفٹمو، آپ کیا باتیں کر رہے ہو؟ میرا بیٹا 30 سال سے وہاں ہے اور میں نے کبھی مڑ کر بھی ادھر نہیں دیکھا، لیکن جب سے میرے امام وہاں گئے ہیں اس وقت سے میرا دل بے قرار ہے اور میں آپ سے ملنے کے لیے وہاں جانا چاہتی ہوں۔ حضرت امیر المومنین، حضرت خلیفۃ المسیح الخامس، خلافت احمدیہ، 2004 میں حضرت خلیفۃ المسیح الخامس سیدہ اللہ تعالی برکینا فاسو کے جلسہ سالانہ میں شامل ہوئے تو آئیوری کوسٹ سے 152 افراد پر مشتمل ایک قافلہ 3 دن کا تھکا دینے والا لمبا سفر طے کر کے وہاں پہنچا۔ ان لوگوں نے بعد میں بتایا کہ سارا سفر صرف ایک ہی دعا کرتے آئے کہ اللہ تعالیٰ انہیں موقع عطا فرما دے کہ وہ کسی طرح خلیفہ وقت کو ہاتھ لگا لیں، لیکن جب حضور نے انہیں شرف مصافحہ بخشا تو ان کے چہرے خوشی سے تمتما اٹھے کہ خدا تعالیٰ نے ان کی دعائیں سن لیں۔ خلافت احمدیہ کی طرف عربوں میں جو رجحان اور میلان پیدا ہو رہا ہے اور جس طرح ان کے دلوں میں خلافت سے بے مثال محبت کا زندہ تعلق بڑی مضبوطی سے راسخ ہو رہا ہے، اس کے بھی چند نمونے پیش کرتا ہوں۔ ایک مصری دوست نے حضرت خلیفۃ المسیح الخامس سیدہ اللہ کی خدمت میں لکھا، حضور آپ ہی میرے آقا، آپ ہی میرے آقا اور میرے باپ اور میرے بھائی اور میری آنکھوں کی ٹھنڈک اور میرے سرتاج ہیں۔ میرے دل میں آپ کے لیے محبت کے ایسے جذبات ہیں جن کے بیان کرنے کے لیے میرے پاس الفاظ نہیں، صرف یہی عرض ہے کہ مجھے آپ سے محبت ہے، مجھے آپ سے محبت ہے۔ پھر ایک عراقی عرب شاعر نے لکھا، اے امام مہدی، تیری محبت میری روح کی پیاس ہے اور تیرے نور نے میرے اندر محل تعمیر کر رکھے ہیں، میں نے تیری بیعت کی ہے اور اب تیری محبت مجھ میں ٹھاٹھے مار رہی ہے۔ خلافت سے یہ زندہ تعلق میرے بھائیو ایک ایسا شاداب درخت ہے جسے ادب و احترام کے پانیوں سے سراب کیا جاتا ہے، جو دعاؤں کے جلوہ میں پروان چڑھتے ہیں اور اس پر اخلاص و عقیدت کے پھول اور محبتوں اور چاہتوں کے پھل لگتے ہیں۔ خلافت سے یہ محبت اس خدا کی عطا ہے جس نے فرمایا کہ خلیفہ بنانا میرا کام ہے، اسی نے خلافت کی بارش سے ہر قسم کی زمین کو سراب فرمایا،
اور ہر چھوٹے بڑے کو اس محبت سے حصہ عطا فرمایا ہے۔ بعض دفعہ چھوٹے بچے جن پر ابھی مقام خلافت پوری طرح ظاہر بھی نہیں ہوا ہوتا، اپنے گھروں میں اپنے والدین کو پریشان کر دیتے ہیں کہ ہمیں ابھی حضور کے پاس لے کر چلیں، اور پھر دفتر میں حضور کے چہرے مبارک کو دیکھتے ہی ایک عجیب سی تسکین ان کے معصوم چہروں کی معصومیت کو اور بھی معصوم بنا جاتی ہے۔ لیکن میرے بھائیوں اور بہنوں، صرف ہم احمدی ہی اپنے آقا سے محبت نہیں کرتے، بلکہ ہماری محبت سے کہیں بڑھ کر خلیفہ وقت کے دل میں ہمارے لیے محبت معجزاً رہتی ہے۔ اس کا جاویدانی اظہار حضرت خلیفۃ المسیح رابع رحمہ اللہ کے اس ارشاد سے ہوتا ہے جو لندن ہجرت سے پہلے آپ نے موجود احباب جماعت کو مخاطب کرتے ہوئے فرمایا کہ میں نے آپ کو یہاں اس لیے نہیں بٹھایا، حضور نے فرمایا میں نے آپ کو یہاں اس لیے نہیں بٹھایا کہ میں نے کوئی تقریر کرنی ہے، میں نے آپ کو دیکھنے کے لیے بٹھایا ہے، میری آنکھیں آپ کو دیکھنے سے ٹھنڈک محسوس کرتی ہیں، میرے دل کو تسکین ملتی ہے، مجھے آپ سے پیار ہے، عشق ہے، خدا کی قسم کسی ماں کو بھی اس قدر پیار نہیں ہو سکتا۔ خلافت احمدیہ، خلافت احمدیہ، حضرت امیر المومنین۔ پھر حضرت امیر المومنین خلیفۃ المسیح الخامس سیدہ اللہ تعالیٰ بنصر العزیز فرماتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ مومنوں کی جماعت کو جب اگلے جہان میں جنت کی بشارت دیتا ہے تو اس کے نظارے صرف بعد میں کروانے کے وعدے ہی نہیں کرتا، بلکہ اس دنیا میں بھی اخلاص، وفا اور پیار کے نمونے دکھا کر آئندہ جنتوں کے وعدوں کو مزید تقویت دیتا ہے۔ اس کے نظارے روزانہ ڈاک میں آج کل میں دیکھ رہا ہوں۔ دل اللہ تعالیٰ کی حمد سے بھر جاتا ہے کہ کس طرح ایک شخص جو سینکڑوں ہزاروں میل دور ہے، صرف اور صرف خدا کی خاطر خلیفہ وقت سے اظہار محبت و پیار کر رہے، اور یہی صورت ادھر بھی قائم ہو جاتی ہے، یعنی یہی صورت خلیفۃ المسیح کے دل میں بھی پیدا ہو جاتی ہے۔ ایک بجلی کی رو کی طرح فوری طور پر وہی جذبات جس میں سرایت کر جاتے ہیں، الحمدللہ الحمدللہ۔ اور اس محبت کی گواہی خلافت احمدیہ کا فہم و ادراک رکھنے والے غیر از جماعت اہل دانش بھی دینے پر مجبور ہیں۔ کینیڈا کے ایک مشہور پروفیسر گولٹیری نے خلافت رابعہ کے دور میں ربوہ اور پاکستان کی مختلف جماعتوں کا دورہ کرنے کے بعد کینیڈا واپس جا کر ایک انٹرویو میں بیان کیا کہ جماعت احمدیہ کے دشمن بے شک یہ کہیں کہ احمدی اسلام سے کٹے ہوئے اور مرتد ہیں، لیکن جو کچھ میں دیکھ کر آیا ہوں اس کے بعد میں سمجھتا ہوں کہ اسلام کی زندگی کا انحصار اس جماعت پر ہے، اسلام اسی جماعت کے ذریعے دنیا میں پھیل سکتا ہے، اسی میں وہ طاقت اور جذبہ ہے۔ انہوں نے کہا کہ میرا خیال تھا کہ 100 سال گزرنے کے بعد اب اس جماعت میں غفلت اور کمزوری اور بے دلی کے آثار پیدا ہو چکے ہوں گے، لیکن لندن جا کر مجھے یہ حیرت انگیز سرپرائز ملا کہ وہاں میں نے جس احمدی سے بات کی اس میں سب سے نمایاں چیز اپنے امام سے محبت تھی۔ اور پھر اسی پر بس نہیں، انہوں نے اپنا یہ تاثر بھی بیان کیا کہ میں سمجھتا تھا کہ صرف احمدی حضرات اپنے روحانی سربراہ سے محبت کرتے ہیں، لیکن بعد میں جب میں نے احمدیوں کے روحانی رہنما سے گفتگو کی تو میں اس نتیجے پر پہنچا کہ احمدی ضرور اپنے روحانی سربراہ سے بھرپور محبت کرتے ہیں، لیکن حق یہ ہے کہ احمدیوں کا سربراہ ان سے بڑھ کر ان سے محبت اور پیار کرنے والا ہے۔ حضرت خلیفۃ المسیح رابع رحمہ اللہ کے نے کیا خوب فرمایا تھا، الگ نہیں کوئی ذات میری، الگ نہیں کوئی ذات میری، تم ہی تو ہو کائنات میری، تمہاری یادوں سے ہی معنون ہے زیست کا انصرام کہنا۔ اے میری سانسوں میں بسنے والو، اے میری سانسوں میں بسنے والو، بلا جدا کب ہوئے تھے مجھ سے، خدا نے باندھا ہے جو تعلق، رہے گا قائم مدام کہنا۔ سامعین کرام، کسی چیز کو چشم تصور سے دیکھنا اور اس کے بارے میں ایک تصویر ذہن میں قائم کر لینا اس سے شدید محبت اور اسے دیکھنے کی تمنا پر دلالت کرتا ہے۔ مسیح کی آمد ثانی کے عیسائی بھی قائل ہیں، وہ آج تک پوری دنیا میں اس بات کا پرچار کرتے پھرتے ہیں کہ مسیح ایک بے نظیر محبت کا پیغام لے کر آئے۔ آئیے دیکھتے ہیں
ایک عیسائی کی نظر میں محبت کا یہ پیغام اگر حقیقت کا روپ دھار جائے تو کیا منظر پیش کرے گا؟ حضرت امیر المومنین ایدہ اللہ تعالیٰ بنصرہ العزیز جب 21 جون 2004 کو کینیڈا تشریف لے گئے تو آپ کے استقبال کا پروگرام ایم ٹی اے پر لائیو دکھایا گیا۔ سیٹلائٹ پر سگنل بھیجنے والے ٹرک کا آپریٹر ایک عیسائی تھا۔ وہ استقبال کا یہ منظر دیکھ کر پہلے تو بڑا حیران ہوا اور پھر کہنے لگا، میرے ذہن میں مسیح کی آمد ثانی کا جو نقشہ تھا وہ بعین ہی یہ ہے جو آج میں نے دیکھا ہے۔ معزز حضرات، خلافت سے زندہ تعلق کا ایک مظہر عہد بیعت پر کاربند رہنا اور جان دے کر بھی اس کو پورا کرنا ہے۔ گزشتہ سال لاہور میں اور اس کے بعد پاکستان کے مختلف شہروں اور پھر انڈونیشیا میں ہمارے 100 کے لگ بھگ سعادت مندوں نے احمدیت اور خلافت کی سربلندی کی خاطر جب جام شہادت نوش فرمایا تو ہم اس بات کے گواہ ہیں، خدا کی قسم ہم اس بات کے گواہ ہیں کہ ان شہداء نے خدا کی راہ میں اپنے خون کے نذرانے پیش کرتے ہوئے حضرت اقدس محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ کی تاریخ کو زندہ کیا۔ آج سے 1500 سال پہلے شہید ہونے والے صحابہ رسول نے بوقت شہادت اپنے پیچھے رہ جانے والوں کو جو یہ پیغام دیا تھا کہ حضرت اقدس محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی حفاظت کرتے ہوئے ہم اس دنیا سے رخصت ہو رہے ہیں، اب یہ امانت تمہارے ہاتھوں میں ہے، اس کی حفاظت کرنا اب تمہارا کام ہے، اس کی عزت و توقیر کی سربلندی اب تمہارے ذمے ہے۔ تو آج ان کی اقتداء میں جام شہادت نوش کرنے والے ہمارے احمدی بھائیوں نے بھی نہ صرف اپنے عزیزوں بلکہ دنیا بھر میں پھیلے ہوئے خلافت کے پروانوں کو یہی پیغام دیا کہ خلافت کی حفاظت کی جو قسم ہم نے کھائی تھی اس کی علاج رکھتے ہوئے ہم تو اس دنیا سے رخصت ہو رہے ہیں۔ لیکن سنو سنو، حضرت مسیح موعود علیہ السلام کی یہ نشانی اب تمہارے سپرد ہے، اس امانت کی حفاظت اور سربلندی کے اب تم ذمہ دار ہو، دیکھنا، اس کی لاج رکھنا اور ہمیشہ اس سے زندہ تعلق کی لڑی میں اپنے آپ کو پروئے رکھنا کہ اسی میں تمہاری ابدی زندگی کا راز ہے۔ فدایان خلافت کی اس اجتماعی قربانی کے دنوں میں خلافت احمدیہ اور جماعت کا دو طرفہ تعلق، زندہ تعلق، اس وقت ایک نئی شان سے ابھر کر ہمارے سامنے آیا جب ایک طرف تو ہمارے پیارے آقا حضرت امیر المومنین خلیفۃ المسیح الخامس سیدہ اللہ تعالیٰ نے ان شہداء کے عزیز و اقارب سے فون پر خود رابطے کر کے ان سے تعزیت فرمائی، ان کی ڈھارس بندھائی، ان کو تسلی دی اور ان کے صبر و حوصلہ کو بڑھایا، تو دوسری طرف ان کے عزیزوں نے ہی نہیں بلکہ ساری دنیا کی جماعت نے خلافت سے اپنے عہد وفا کی ایک نئے عزم اور نئے حوصلے اور نئے جذبے کے ساتھ تجدید کی۔ اور میری آنکھوں نے ہر روز دنیا کے کونے کونے سے خلافت کے جان نثاروں کی طرف سے آنے والے ان لا تعداد خطوط کو دیکھا جن میں یہ درج ہوتا تھا کہ اے خلیفۃ المسیح، ہم تمہارے ساتھ ہیں، ہم تمہارے ساتھ ہیں، ہم آپ کی اور خلافت کی حفاظت کی خاطر اپنے خون کا آخری قطرہ تک بہا دیں گے انشاءاللہ۔ پرخلوص محبتوں کا یہ ٹھاٹھے مارتا ہوا سمندر یقیناً اپنی موجوں میں دشمنوں کے نام یہ پیغام بھی لیے ہوئے تھا کہ تم جب بھی ہمیں توڑنے کی کوشش کرو گے، تم جب بھی ہمیں توڑنے کی کوشش کرو گے ہم پہلے سے مضبوط تر ہو کر ابھریں گے، تم ہمارے پیاروں کو ہم سے جدا کر کے ہماری صفوں میں شگاف ڈالنے اور ہمارا شیرازہ بکھیرنے کی خواب دیکھو گے، تو ہر بار ہمیں اپنے امام کے پیچھے ایک سیسا پلائی ہوئی دیوار کی طرح متحد اور منظم پاؤ گے انشاءاللہ تعالی۔ احمدیوں کو ہر خوشی اور غمی کے موقع پر جس طرح خلیفۃ المسیح کی طرف سے محبتیں اور پیار ملتے ہیں اس پر ہم قیامت کے دن یہ گواہی بھی ضرور دیں گے کہ اے خدا، جس صالح بندے کو تو نے معمور فرمایا اس نے اپنے دور میں بڑے ہی احسن رنگ میں اپنی ذمہ داریاں نبھائیں، ہم گواہ ہیں کہ اس نے دن دیکھا نہ رات، ہمیشہ تیرے بندوں کی خدمت اور ان کے حقوق ادا کرنے میں لگا رہا، ان کے دکھوں اور خوشیوں میں ہمیشہ ان کے ساتھ رہا، بلکہ اپنی تکلیف میں بھی
انہیں خوشیاں پہنچا کر ہی راحت و سکون پاتا رہا۔ میرے پیارے بھائیوں اور بہنوں، خلافت سے محبت خدا تعالیٰ خود دلوں میں ڈالتا ہے اور اس سے زندہ تعلق بھی اسی کی عطا ہے، لیکن اس کے حصول کے لیے کچھ شرطیں بھی ہیں، اور جب یہ محبت مل جائے تو پھر اس کی حفاظت کے لیے کچھ آداب بھی ہیں۔ وعدہ خلافت کو اللہ تعالیٰ نے ایمان اور عمل صالح کے ساتھ مربوط فرمایا ہے، اسی لیے ہماری پہلی کوشش یہ ہونی چاہیے کہ ہمیشہ ہمارے ایمان اور عمل کی زمین پر خلافت سے محبت اور زندہ تعلق کی باثمر فصلیں اگتی اور لہلہاتی رہیں۔ اس کے لیے سب سے ضروری بات تو دعا ہے۔ صرف خلیفت المسیح کی خدمت میں دعا کی درخواستیں ہی نہ کی جائیں، بلکہ ان کے مقاصد عالیہ کی تکمیل کے لیے خود بھی ہر روز بڑی توجہ، انہماک اور الحاح سے بکثرت دعائیں کی جائیں۔ ایسا کرنے سے باہمی زندہ تعلق میں اضافے کے علاوہ آ حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اس بابرکت ارشاد کی تکمیل بھی ہوگی کہ خیار و آئمتکم الذین تحبونہم ویحبونکم وتصلون علیہم ویصلون علیکم، کہ تمہارے بہترین سردار وہ ہیں جن سے تم محبت کرتے ہو اور وہ تم سے محبت کرتے ہیں، تم ان کے لیے دعائیں کرتے ہو اور وہ تمہارے لیے دعائیں کرتے ہیں۔ پھر اس محبت اور زندہ تعلق کے حصول کا ایک طریق وہ بھی ہے جو ہمارے آقا و مولا حضرت اقدس محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ رضوان اللہ علیہم اجمعین کا طریق تھا۔ وہ اجلس منار نومن ساعتن، کہ آؤ چند لمحے بیٹھیں اور اپنے ایمان کو تازہ کریں، کہتے ہوئے فیضان نبوت کا تذکرہ کرنے کے لیے مجلسیں لگایا کرتے تھے۔ صحابہ کی سنت کو زندہ کرنے کے لیے ہمیں بھی چاہیے کہ ہم اپنی مجالس میں خلافت کی برکات کے ذکر چلائیں، اس کے فیوز کے تذکرے کریں، اور اپنے گھروں کو بھی اس کی یادوں سے ہمیشہ معطر رکھیں۔ خلافت سے زندہ تعلق پیدا کرنے کے لیے، اس عروہ وثقی کو ہمیشہ بڑی مضبوطی کے ساتھ پکڑنے کے لیے اللہ تعالیٰ کے ارشاد کونوا مع الصادقین کے تحت پیارے امام کی صحبت اختیار کرنا اور خلیفہ وقت کے ساتھ محبت و عقیدت اور فدائیت کا قریبی تعلق استوار کرنا بھی نہایت ضروری ہے۔ اس کے لیے ذاتی اور فیملی ملاقاتیں کرنا اور شرف مصافحہ حاصل کر کے خلیفۃ اللہ کے نور کو براہ راست اپنے اندر جذب کرنا بھی بہت ضروری ہے کہ بخدا یہی وہ چہرے ہیں جن کو دیکھ لینا نار جہنم کو حرام کر دیا کرتے ہیں، اور انہی نورانی وجودوں کو ایک بار دیکھ لینے سے اور ان نورانی وجودوں کو ایک بار دیکھ لینے سے جسم و روح کی قسم قسم کی جہنمیں ہمیشہ کے لیے ٹھنڈی پڑ جاتی ہیں۔ پھر دعائیہ خطوط کے ذریعے براہ راست رابطہ رکھ کر بھی اس تعلق کو مزید بڑھایا اور زندہ رکھا جا سکتا ہے۔ جب تک ہم بار بار خلیفۃ المسیح سے دعائیں اور مشورے نہیں لیں گے ہمارے کاموں میں برکت نہیں پڑ سکتی۔ حضرت مسلم موعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، جس پر خدا اپنے الہام نازل فرماتا ہے، جس کو خدا نے اس جماعت کا خلیفہ اور امام بنا دیا ہے، اس سے مشورہ اور ہدایت حاصل کر کے تم کام کر سکتے ہو، اس سے جتنا تعلق رکھو گے اسی قدر تمہارے کاموں میں برکت پیدا ہوگی۔ سامعین، حضرت اقدس مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام نے ایک دفعہ اپنی اس خواہش کا اظہار فرمایا تھا کہ میری بڑی آرزو ہے ایسا مکان ہو کہ چاروں طرف ہی احباب کے گھر ہوں اور درمیان میں میرا گھر ہو، اور ہر گھر میں میری ایک کھڑکی ہو اور ہر ایک سے ہر وقت میرا رابطہ ہو۔ میں سمجھتا ہوں کہ آج حضرت اقدس مسیح موعود علیہ السلام کی اس مبارک خواہش کو اللہ تعالیٰ نے جماعت کے حق میں ایم ٹی اے کے ذریعے پورا کر دیا ہے۔ اس سے ہمیں خلیفۃ المسیح کی صحبت میسر آتی ہے۔ اس کے ذریعے جب حضور ہمارے گھروں میں بطور مہمان تشریف فرما ہوتے ہیں تو ہر احمدی ان کا میزبان ہوتا ہے۔ ہر نماز اور خطبہ کے وقت جب ہمارے آقا مسجد میں داخل ہوتے ہوئے السلام علیکم ورحمۃ اللہ کہہ کر احباب جماعت کو سلامتی کی دعا دیتے ہیں تو جواباً احمدی بھی اپنے امام کے لیے سلامتی کی دعائیں کر رہے ہوتے ہیں۔ اس روحانی معاہدہ کے حوالے سے ہر احمدی کو چاہیے کہ وہ ایم ٹی اے پر آنے والے حضور کے خطبات، حضور کے پروگرام، حضور کی دیگر مجالس کو توجہ سے سنا کریں اور آپ کی صحبت سے فیض یاب ہوا کریں۔ میرے پیارے بھائیوں اور بہنوں، کسی کے شعر کا ایک مصرع ہے، میں بھی رہا ہوں خلوت جانا میں ایک شام، اللہ تعالیٰ کے فضل سے جماعت احمدیہ کے صدر ترین خادم کو
کچھ عرصے سے خلافت احمدیہ کے زیر سایہ زندگی گزارنے کی سعادت نصیب ہے۔ دو خلفاء کو بہت قریب سے دیکھنے اور سننے کا موقع ملا ہے۔ میں علا وجل بصیرت یہ گواہی دیتا ہوں کہ آج خطۂ عرض پر خدا اور اس کے رسول کی سچی نمائندگی کا شرف صرف اور صرف خلافت احمدیہ کو حاصل ہے، اور میں یہ بھی گواہی دیتا ہوں کہ میں نے خلیفہ وقت کے منہ سے نکلے ہوئے الفاظ کو غیر معمولی حالات میں پورا ہوتے دیکھا ہے۔ میں نے خلیفہ وقت کی دعاؤں سے دلوں کو بدلتے دیکھا ہے۔ میں نے پریشان چہروں کو بڑی بے چینی سے ملاقات کے لیے آتے اور پھر حضور کی محبت پر ہی نصیحتوں، مشوروں اور دعاؤں کے بعد پرسکون دلوں اور خوشی سے دمکتے چہروں کے ساتھ واپس جاتے بھی دیکھا ہے۔ بخدا میں نے خلیفہ وقت سے سچی عقیدت اور ان سے زندہ تعلق رکھنے والوں کے لیے تقدیروں کو تبدیل ہوتے اور انہونیوں کو ہوتے ہوئے بھی دیکھا ہے۔ حضرت امیر المومنین کی روزمرہ ڈاک میں جو سینکڑوں خطوط موصول ہوتے ہیں، ان میں سے اکثر بیماریوں، دکھوں، تکلیفوں اور پریشانیوں کے دور ہونے کے لیے دعاؤں کی درخواستوں پر مشتمل ہوتے ہیں، لیکن تھوڑے ہی عرصہ بعد پھر معلوم ہوتا ہے کہ خدا کے خلیفہ کی راتوں کی دعاؤں نے ان کے دن پھیر دیے ہیں۔ بہت سے بیمار شفا یاب ہو گئے ہیں، حتیٰ کہ ڈاکٹروں کے بقول چند دنوں یا گھنٹوں کے مریضوں کی بیماریوں کے نام و نشان مٹ گئے اور لوگوں نے انہیں سالوں زندہ پھرتے دیکھا۔ پھر ہم نے یہ بھی دیکھا کہ خلافت کی برکت سے مقدمات میں پھنسے ہوئے ان سے نجات پا گئے، بے اولادوں کو اولاد کی نعمت عطا ہو گئی، کن ذہن طالب علم ترقیات کے نئے سنگ میل طے کرنے لگے، چٹیوں میں مبتلا افراد کی گردنیں ہر قسم کے توقعوں سے آزاد ہو گئیں اور بے سہاروں کو سہارا اور بے قصوں کو طاقت سے نوازا گیا۔ یہ ایک ازلی ابدی حقیقت ہے میرے بھائی اور بہنوں کہ خلافت کے سنگ پارس کے ساتھ لگنے والا مٹی کا ٹھیکرا بھی ہیرا بن جاتا ہے، مردے زندگی پاتے ہیں اور اس کے در سے دور ہونے والوں کی روحیں ہمیشہ تپتے صحراؤں اور ویرانوں میں بھٹکتی رہتی ہیں، اور یہ اس لیے ہوتا ہے کہ خلیفہ خدا بناتا ہے اور اس کے انتخاب میں کوئی نقص نہیں ہوتا۔ حضرت خلیفۃ المسیح ثالث رحمہ اللہ فرماتے ہیں، اللہ تعالیٰ اسے اٹھا کر اپنی گود میں بٹھا لیتے ہیں اور جو اس کے مخالف ہوتے ہیں ان سے کہتے ہیں کہ مجھ سے لڑو اگر تم میں لڑنے کی تاب ہے۔ تاریکیوں میں روشنی کی کرنیں بکھیرنے والی، بس ہمیشہ یاد رکھیں کہ خلافت ہی ہے جو تاریکیوں میں روشنی کی کرنیں بکھیرنے والی ہے، اور خلیفہ وقت کی دعائیں ہی ہیں جو دلوں کی ڈھارس اور تسکین کا موجب بنتی ہیں۔ ان کی رہنمائی انسان کے بگڑے کام بنا دیتی ہے اور ان کا سایہ رحمت دکھوں اور رسوائیوں سے بچا لیتا ہے۔ لیکن ایک بات بہرحال ہر کسی کو ہمیشہ یاد رکھنی چاہیے کہ خلافت کی دعائیں بھی حقیقی رنگ میں اسی کے حق میں قبولیت کا جلوہ دکھاتی ہیں جو اس کا سچا عاشق اور سچا مطیع ہوتا ہے۔ میں وقت کی کمی کی وجہ سے صرف یہاں ایک آدھ مثال اس کی پیش کر دیتا ہوں۔ ایک نو مبائے نے حضرت خلیفۃ المسیح الخامس سیدہ اللہ کو فصلوں کی سرسبزی کی خاطر بارش کے لیے دعائیہ خط لکھا۔ حضور نے تحریر فرمایا کہ انشاءاللہ برسات ہوگی۔ خط ملتے ہی وہ نو مبائے اپنے کھیتوں میں گیا، وہاں جا کر اس نے بڑی عقیدت سے حضور کے خط کو چوما اور خدا تعالیٰ سے مخاطب ہو کر کہنے لگا، خدایا اگر یہ آدمی سچا ہے تو برسات نازل فرما تا میری فصل ہری بھری ہو جائے۔ وہ یہ دعا مانگ کر ابھی اپنے گھر بھی نہ پہنچا تھا کہ بارش شروع ہو گئی، جس نے خلافت سے اس کے تعلق کو پہلے سے بھی زیادہ زندہ اور تابندہ کر دیا۔ خلافت احمدیہ، خلافت احمدیہ۔ یہاں جرمنی سے ایک دوست نے حضرت امیر المومنین ایدہ اللہ کی خدمت میں دعا کے لیے لکھا کہ میری اہلیہ کو کوئی ایسی تکلیف ہو گئی ہے جس سے حمل کے تیسرے مہینے میں بچہ ضائع ہو جاتا ہے، اور اب تک تین دفعہ ایسے ہو چکے ہیں۔ حضور نے فرمایا اگر تم پہلے بتا دیتے تو یہ بچہ بھی ضائع نہ ہوتا، آئندہ جب اللہ تعالیٰ فضل فرمائے تو فوراً مجھے بتانا، پھر کچھ نہیں ہوگا۔ کچھ عرصے بعد جب امید پیدا ہوئی اور وہی تکلیف دوبارہ شروع ہو گئی تو انہوں نے فون پر دعا کے لیے عرض کیا۔ حضور نے فرمایا اچھا کیا کہ بتا دیا، انشاءاللہ اب کچھ نہیں ہوگا۔ چنانچہ خدا کی تقدیر ملاحظہ فرمائیں کہ خلیفہ وقت کی دعاؤں سے ان کے ہاں بالکل نارمل ولادت ہوئی اور پھر اللہ تعالیٰ نے اور بھی بچے عطا فرمائے۔ میرے بھائیوں اور بہنوں،
خلافت سے زندہ تعلق رکھنے والوں کو اللہ تعالیٰ کی طرف سے جو انعامات ملتے ہیں ان میں سے ایک انعام تزکیہ نفس اور تطہیر قلوب ہے۔ حضرت خلیفۃ المسیح اپنے خطبات، خطابات اور تقریروں کے ذریعے ہمیشہ ایسے راستوں کی طرف احباب جماعت کی رہنمائی فرماتے ہیں جن کی انتہائی منزل دلوں کی پاکیزگی، تقوی اور طہارت ہے، اور یہ خلافت کا ایک ایسا فیضان ہے جس سے لوگوں کی حالت یکسر بدل جاتی ہے۔ حضرت خلیفۃ المسیح رابع نے یہاں جرمنی میں ایک دفعہ فرمایا، یورپ کے بعض احمدی دکانداروں کے متعلق مجھے معلوم ہوا کہ ان کے ہوٹل کے کاروبار ہیں اور وہاں شراب بھی بکتی ہے، چنانچہ جب میں نے ان کا سختی سے نوٹس لیا کہ آپ کو کاروبار چھوڑنا ہوگا تو اللہ تعالیٰ کے فضل کے ساتھ بڑی بھاری تعداد ایسی تھی جنہوں نے اس کاروبار کو ترک کر دیا۔ بعضوں کو خدا تعالیٰ نے فوراً بہتر کاروبار بھی عطا کیے، بعضوں کو ابتلاء میں بھی ڈالا، وہ لمبے عرصے تک دوسرے کاروبار سے محروم رہے لیکن وہ پختگی کے ساتھ اپنے اس فیصلے پر قائم رہے، تو آخر اللہ تعالیٰ نے اپنے فضل سے ان کے گھروں کو بھی روحانی اور مادی برکتوں سے بھر دیا۔ یورپ جہاں انسان دنیاوی سہولتوں کی وجہ سے اپنے خالق کو بھولا ہوا ہے، شراب، جوا اور دوسری بدیاں عام ہیں، یہاں کی بعض سعید روحوں نے جب خلافت کی رسی کو پکڑا اور خلیفۃ المسیح سے ایک روحانی زندہ تعلق جوڑا تو ان کی بھی کایا پلٹ گئی۔ ایسے خوش نصیبوں میں ایک نمایاں نام مکرم بشیر احمد صاحب آرچٹ کا ہے جنہوں نے 1944 میں احمدیت قبول کی اور قادیان میں خلیفۃ المسیح ثانی کے زیر سایہ رہ کر کچھ عرصہ دینی تعلیم حاصل کی، تو ان کی زندگی میں ایسا ہماگیر انقلاب آیا کہ حالت ہی بدل گئی اور وہ عبادت الہی اور دعاؤں میں شغف، امام وقت کی دل و جان سے اطاعت اور بشاشت سے مالی قربانی کرنے میں بہتوں سے آگے نکل گئے۔ آپ کا اپنا بیان ہے، ہلکا بگوشی احمدیت ہونے کے بعد قادیان کے تاریخی دورہ کا سب سے پہلا ثمرہ ترک شراب نوشی تھا، ساتھ ہی جوا اور سگریٹ نوشی سے توبہ کر لی۔ میں گھوڑوں، کتوں اور تاش وغیرہ پر جوئے کی بڑی بڑی شرطیں لگایا کرتا تھا، ایک دفعہ تاش کی بازی پر اپنی پورے مہینے کی تنخواہ ہار گیا۔ احمدیت میں داخل ہونے کے بعد اس لعنت سے چھٹکارا حاصل ہوا۔ احمدیت سے پہلے میں خدا کی راہ میں خرچ نہیں کرتا تھا، اب میں 1/3 حصے کا موسی ہوں اور باقی چندے بھی ادا کرتا ہوں۔ احمدیت نے مجھے نماز اور دعاؤں کا پابند بنا دیا ہے۔ حضرت اقدس مسیح موعود علیہ الصلاۃ والسلام کو سفید پرندے عطا ہونے کی جو خبر دی گئی تھی، محترم آرچٹ صاحب بھی صرف اس کی ایک مثال نہیں تھے بلکہ ہر مغربی ملک میں اس کے کئی مظاہر موجود ہیں جن میں سے ہر ایک حضرت اقدس مسیح موعود علیہ الصلاۃ والسلام اور آپ کی خلافت کے سچے اور صادق ہونے پر ایک زندہ گواہ ہے۔ میرے بھائیو، اگر خلافت سے زندہ تعلق کو ایک لفظ میں بیان کیا جائے تو وہ ہے اطاعت۔ اگر خلافت سے زندہ تعلق ایک جسم ہے تو اطاعت اس کی روح ہے۔ اگر اس تعلق کو ایک درخت سے تعبیر کیا جائے تو اطاعت اس کی غذا ہے۔ آج ہر قسم کی برکتیں، ترقیات اور حیرت انگیز انقلاب خلافت کی اطاعت سے وابستہ ہیں۔ آج خلافت احمدیہ حضرت اقدس مسیح موعود علیہ السلام کی نمائندگی میں انبیاء کی برکتوں اور صداقتوں کو دنیا میں تقسیم کر رہی ہے۔ خلافت احمدیہ کی 103 سالہ تاریخ گواہ ہے کہ اس سے سچائی اور صدق و وفا کا تعلق جوڑنے والے خدا کے حضور سرخرو ہو گئے اور دربار رسول میں قبولیت پا گئے۔ ان کی زندگی میں ایسا حیرت انگیز روحانی انقلاب پیدا ہوا کہ خود عرش کا خدا ان سے ہم کلام ہونے کے لیے ان پر رحمت کے ساتھ جھکا۔ لیکن ان تمام برکات سے کما حق کو استفادہ کرنے کے لیے ایسا نور الدین بننے کی ضرورت ہے جس کے بارے میں اس کے اور ہمارے پیارے آقا حضرت مسیح موعود و مہدی موعود علیہ الصلاۃ والسلام نے فرمایا تھا کہ نور الدین ہر ایک امر میں میری اس طرح پیروی کرتا ہے جیسے نفس کی حرکت تنفس کی حرکت کی پیروی کرتی ہے۔ حضرت مولانا حکیم نور الدین صاحب کی یہ بے مثال اطاعت ہی آپ کے لازوار روحانی مراتب کا پیش خیمہ ثابت ہوئی اور آپ کو مسیلِ صدیق جیسا اعلیٰ مقام نصیب ہوا۔ آپ امام وقت کی اطاعت کی مثال دیتے ہوئے فرماتے ہیں، چاہیے کہ تمہاری حالت اپنے امام کے ہاتھ میں ایسی ہو جیسے میت غسال کے ہاتھ میں ہوتی ہے، تمہارے تمام ارادے اور خواہشیں مردہ ہوں اور تم اپنے آپ کو امام کے ساتھ ایسا وابستہ کرو جیسے گاڑیاں انجن کے ساتھ، اور پھر ہر روز دیکھو کہ ظلم سے نکلتے ہو یا نہیں۔ استغفار کثرت سے کرو اور دعاؤں میں لگے رہو۔ پھر حضرت خلیفۃ المسیح ثانی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے تو یہاں تک تاکید فرمائی کہ جب تک جماعت کا ہر شخص پاگلوں کی طرح اس کی اطاعت نہیں کرتا اور جب تک اس کی اطاعت میں اپنی زندگی کا ہر لمحہ بسر نہیں کرتا
اس وقت تک وہ کسی قسم کی فضیلت اور بڑائی کا حقدار نہیں ہو سکتا۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ خلیفہ وقت اور جماعت دو الگ چیزیں نہیں ہیں، بلکہ یہ دونوں مل کر ایک جسم کی طرح ہیں۔ اس مضمون پر روشنی ڈالتے ہوئے حضرت امیر المومنین ایدہ اللہ تعالیٰ نے 4 اکتوبر 2009 کو مجلس انصار اللہ برطانیہ کے اجتماع سے خطاب کرتے ہوئے فرمایا کہ خلیفہ وقت اور جماعت ایک ایسے وجود کا نام ہے جس میں خلیفہ وقت دل و دماغ کا کردار ادا کرتا ہے اور افراد جماعت جسم کے اعضاء کی حیثیت رکھتے ہیں۔ دنیا نے کبھی یہ واقعہ ہوتے نہیں دیکھا کہ دماغ ہاتھ کو ایک حکم دے اور ہاتھ اس حکم کو رد کرتے ہوئے اپنے طور پر کوئی اور کام سر انجام دے۔ حضور کا یہ ارشاد جہاں اطاعت کے مضمون کی وضاحت کر رہے ہیں، وہاں میں خلافت سے زندہ تعلق قائم کرنے اور قائم رکھنے کا یہ گر بھی سکھا رہے ہیں کہ دماغ کا حکم نہ ماننے والا عضو جسم کا حصہ نہیں رہ سکتا۔ اس زندگی بخش حقیقت کی جھلک ہمیں اس واقعہ میں بھی نظر آتی ہے۔ شام کے ایک احمدی دوست رافت یونس صاحب کی یہاں جرمنی میں جب پہلی دفعہ حضرت خلیفۃ المسیح رابع رحمہ اللہ سے ملاقات ہوئی تو انہوں نے حضور کے قدموں میں گر کر زارو قطار رونا شروع کر دیا۔ وہ بار بار یہی کہے جا رہے تھے کہ میں ہر وقت حضور کے ساتھ رہنا چاہتا ہوں۔ حضور نے انہیں فرمایا آپ جسمانی طور پر تو ہر وقت میرے ساتھ نہیں رہ سکتے، لیکن ایک طریقہ ایسا ہے جس پر عمل کر کے آپ ہر وقت میرے ساتھ رہ سکتے ہیں، اور وہ یہ ہے کہ خلیفہ وقت کی ہر بات کی اطاعت کرو۔ اور آج یقین لاکھوں بلکہ کروڑوں احمدی اس بات کے گواہ ہیں کہ خلافت کی اطاعت کے نتیجے میں اللہ تعالیٰ نے ان کے گھر بار کو دین و دنیا کی ہر قسم کی دولتوں سے مالا مال کر دیا ہوا ہے۔ بس خلیفہ وقت سے جماعت کا اور جماعت سے خلیفہ کا اللہ تعالیٰ نے جو تعلق باندھا ہے وہ خدا رحیم و کریم نے اپنی محبت کے عطر سے ممسوح کیا ہے، اور اس کی خوشبو آج ملک ملک اور کریا کریا پھیلی ہوئی ہے اور ہر سو پھیلتی چلی جا رہی ہے اور پھیلتی چلی جائے گی۔ خوش نصیب ہیں وہ جنہوں نے خلافت احمدیہ کے ساتھ ایک زندہ تعلق قائم کرتے ہوئے اس خوشبو سے اپنی جانوں کو معطر کیا اور کرتے چلے جا رہے ہیں۔ بس اے خلافت احمدیہ کے جان سارو، اے خلیفہ وقت سے محبت کا دم بھرنے والو، اے مسیح پاک کے درخت وجود کی سرسبز شاخ ہو، خلافت کے ساتھ اپنے تعلق کو زندہ رکھنا کہ یہ تعلق تمہیں ابدی زندگی بخشے گا۔ یہ تعلق وہ آب حیات ہے جس کو پینے والے کبھی مرا نہیں کرتے۔ اپنے اس تعلق کو زندہ رکھنے کے لیے خلافت کی اس طرح اطاعت کرنا جیسے نور الدین نے اپنے مرزا کی اطاعت کی تھی۔ حضرت خلیفۃ المسیح الخامس سیدہ اللہ فرماتے ہیں اپنی ساری عبادتوں، اپنی ساری نیکیوں اور اپنے سارے کاموں کو بابرکت انجام تک پہنچانا چاہتے ہو تو خلافت سے محبت اور اس کا احترام اپنے ایمان کا جز بنا لو، اور یہ امر خوب یاد رکھو اور اپنی نسلوں کے خون کی رگوں میں یہ بات شامل کر دو کہ تمہاری تمام تر ترقیات اب صرف اور صرف خلافت کے ساتھ وابستہ ہیں۔ اس کے پیچھے پیچھے چلو، اس کے اشاروں کو حکم سمجھ کر چلو تو دیکھو گے کہ فتوحات اور ترقیات کی منزلیں تمہارے قدم چومیں گی انشاءاللہ۔ بس خلافت احمدیہ پر ایمان رکھنے والے خوش نصیب ہو، یہ زندگی کا چشمہ ہے، اس کی طرف دوڑو کہ یہ تمہیں سراب کرے گا۔ اس سے اخلاص اور محبت کے جام کو ہمیشہ اپنے ہونٹوں سے لگائے رکھو کہ تمہیں دائمی زندگی بخشے گا۔ اس سے زندہ تعلق میں تمہاری اپنی زندگی کی ضمانت ہے، اس کی اطاعت و فرما برداری تمہاری آن بان اور شان ہے، اس کے در کی غلامی دنیا بھر کی آزادیوں سے زیادہ قیمتی ہے۔ خلوص و وفا کا جو ہے تم نے اس سے باندھا ہے، کبھی اسے پیچھے نہ ہٹنا۔ پیار کا وہ اقرار جو تمہارے دلوں اور تمہاری نگاہوں نے ایک بار اس سے کیا ہے، کبھی اس میں ماندہ نہ ہونا۔ تمہارے دل و نظر ہمیشہ اس سے یوں ہم کلام ہوتے رہیں کہ اے شخص تو جان ہے ہماری، مر جائیں اگر تجھے نہ چاہیں، 100 بار مریں تو تیری خاطر، 100 بار جئیں تو تجھ کو چاہیں۔ میرے پیارے بھائیوں اور بہنوں، ضمناً میں ان لوگوں کو جو انٹرنیٹ پر معصوم احمدیوں کے ذہنوں کو خراب کرنے کی ناکام کوششیں کرتے رہتے ہیں اور سمجھتے ہیں کہ وہ خلیفہ وقت کے بالمقابل کھڑے ہو کر شاید جماعت کا کوئی نقصان کر سکتے ہیں، یہ بات کہنا چاہتا ہوں کہ وہ یاد رکھیں کہ ان کی یہ کاروائیاں ہمیشہ جماعت کے اخلاص و وفا اور خلافت کے ساتھ زندہ تعلق کی فصلوں کے لیے کھاد کا کام دیں گی، اور جماعت پہلے سے بڑھ کر خلافت کے قدموں میں سر تسلیم و رضا خم کیے منزل مقصود کی طرف گامزن رہے گی۔ ہاں، انہیں اپنی فکر کرنی چاہیے کہ خلفاء کے سامنے کھڑے ہونے والوں کو پہلے کس نام سے پکارا گیا۔ یقیناً اطاعت کا یوا اوتار پھینکنے والا سر شیطان ہی کہلایا، اور وہ جیسا پہلے مغلوب و خوار ہوا آج بھی اس کی یہی تقدیر ہے اور یہی تقدیر رہے گی۔
آج جبکہ تمام دینی و دنیاوی ترقیات خلافت کے ساتھ وابستہ کر دی گئی ہیں اور اس سے جڑ کر ہی تمام مادی اور روحانی ترقیات کا حصول ممکن ہے، تو وہ جو اس نعمت عظمیٰ سے علیحدگی کا سوچتے ہیں ان کی سرکشی اور روح گردانی گستاخی کا باعث ہے۔ انہیں یاد رکھنا چاہیے کہ قرآن کریم نے آیت استخلاف میں الفاظ کون کا لفظ انہی جیسوں کے لیے استعمال فرمایا ہے، اور ایسے ہی لوگوں کو مخاطب کرتے ہوئے حضرت امیر المومنین خلیفۃ المسیح ایدہ اللہ تعالیٰ نے ایک دفعہ فرمایا، فکر کرنی چاہیے تو ان لوگوں کو جو خلافت کے انعام کی اہمیت نہیں سمجھتے، یہ خلیفہ نہیں ہے جو خلافت کے مقام سے گرایا جائے گا، بلکہ یہ وہ لوگ ہیں جو خلافت کے مقام کو نہ سمجھنے کی وجہ سے فاسقوں میں شمار ہوں گے، تباہ وہ لوگ ہوں گے جو خلیفہ یا خلافت کے مقام کو نہیں سمجھتے۔ بس یاد رکھو، تم سے پہلے منافقین تم سے زیادہ چلاک اور ہوشیار تھے، لیکن وہ اپنی موت آپ مر گئے، ان کے ناپاک ارادے خاک میں مل گئے اور ان کے تمام منصوبے پاش پاش ہو گئے۔ آج وہ قصہ پارینہ بن چکے ہیں اور ان کا نام صرف عبرت کے لیے لیا جاتا ہے۔ اس ڈگر پر چلتے ہوئے تمہارا انجام بھی ان سے مختلف نہیں ہوگا۔ قبل اس کے کہ تم نسیہ منسیہ ہو جاؤ، تمہیں محض للہ یہ نصیحت کیے دیتا ہوں کہ تم اپنے مخلص آبا و اجداد کے ایمانوں کے پھلوں کو ضائع نہ کرو، واپس لوٹو اور عافیت کے اس حصار میں آ جاؤ جس کے باہر ہزاروں قسم کے آفتوں اور مصیبتوں اور بیماریوں کے درندے تمہارا جسم نوچنے کے در پہ ہیں۔ آج حضرت مسلم معود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے اس ارشاد کے مطابق وہی شخص سلسلہ کا مفید کام کر سکتے ہیں جو اپنے آپ کو امام سے وابستہ رکھتے ہیں۔ اگر کوئی شخص امام کے ساتھ اپنے آپ کو وابستہ نہ رکھے تو خواہ وہ دنیا بھر کے علوم جانتا ہو، وہ اتنا کام بھی نہیں کر سکتا جتنا بکری کا بکروٹا کر سکتا ہے۔ میرے پیارے بھائیوں اور بہنوں، 103 سالوں سے جاری یہ فیضان خلافت ہر روز کھلی آنکھوں سے مشاہدہ کرنے کے بعد آج ہر مخلص احمدی کے دل کی یہ صدا ہے کہ خلافت وہ سورج ہے جو ظلمتوں اور تاریکیوں کو کافور کرتا اور اپنی ضیاء پاشیوں سے کل عالم کو منور کرتے ہیں۔ خلافت وہ چاند ہے جس کی ٹھنڈی چاندنی اندھیری راتوں میں دلوں کو تسکین دیتی ہے، جس کی روشنی سے روحانیت کے پھل پھول نمودار ہوتے اور زندگی میں ایک مٹھاس پیدا کرتے ہیں۔ خلافت وہ ابر کرم ہے جو اپنوں اور غیروں پر رحمت بن کر یکساں برستا ہے اور نیک دلوں میں پاکیزہ روئیدگی پیدا کرتا اور نئی زندگی کو جنم دیتا ہے۔ خلافت وہ چٹان ہے جس سے دشمن سر ٹکرا کر پاش پاش ہو جاتا ہے اور اس کی کچھ پیش نہیں جاتی۔ خلافت وہ لنگر ہے جو گہرے سمندروں میں تھپیڑے کھانے والوں کی پناہ بن جاتا ہے اور انہیں صحیح سلامت کناروں تک پہنچا دیتا ہے۔ خلافت ہی وہ ادارہ ہے جو خدا کی منشا اور تائید سے قائم ہوتے ہیں، اس لیے ہر لمحہ اسے قادر و مطلق کی پناہ اور سرپرستی حاصل رہتی ہے۔ خلافت رب العالمین کا نور اور ختم المرسلین کی برکات کا ظہور ہے جسے خدا نے اعمال صالحہ کی شرط کے ساتھ دائمی کر دی ہے اور ہر ایک نعمت اور برکت اس سے وابستہ کر دی ہے۔ خلافت جماعت کے لیے وہ سایہ دار درخت ہے جو انہیں دھوپ کی تمازت سے بچاتا ہے۔ خلافت ہمدردی کا وہ بادل ہے جو جماعت پر بارش کی طرح لطف و عنایت برساتا ہے۔ خلافت ایثار اور قربانی کے اس جذبے سے عبارت ہے جو جماعت کے ہر غم اور پریشانی کو اپنے دل پر لے لیتی ہے اور سب کے دکھوں کا مداوع بن جاتی ہے۔ ہر ایک کو اس سائے میں ملتی ہیں پناہیں، ہر ایک کو اس سائے میں ملتی ہیں پناہیں، ہے کتنا وسیع دیکھو تو دامان خلافت۔ اخلاص ہے دستور غلامان خلافت، تسلیم سے مشروط ہے پیمان خلافت۔ تا روز قیامت رہے جاری میرے مولا، تا روز قیامت رہے جاری میرے مولا، خوشبختی کا یہ دور یہ فیضان خلافت۔ آج ہم اور یقیناً ہم ہی وہ خوش نصیب ہیں جن کو خدا نے خلافت کی نعمت سے نوازا ہے، اس لیے ہمارا فرض ہے کہ ہم دل و جان کے ساتھ اس سے وابستہ رہیں اور ہمیشہ یاد رکھیں کہ خلافت اپنی تجلی کے لیے اطاعت اور وفا مانگتی ہے۔ اس لیے جس قدر ہم اس کے ساتھ زندہ تعلق قائم کریں گے اتنی ہی رفتیں اور بلندیاں پائیں گے۔ اس کے سامنے ہر انکساری خدا کی نظروں میں ہمیں رفت عطا کرے گی اور اس کی اطاعت کا ہر لمحہ ہمیں خدا کے قریب کرتا چلا جائے گا۔ حضرت خلیفۃ المسیح ثالث رحمہ اللہ کے الفاظ میں کہتا ہوں، ہمارے لیے ضروری ہے کہ ہم اس کے شکر گزار بندے بن کر اپنی زندگیوں کے دن گزاریں اور جماعت کے اندر اتحاد اور اتفاق کو ہمیشہ قائم رکھیں اور اس حقیقت کو کبھی نظر انداز نہ کریں کہ سب بزرگیاں اور ساری ولایت خلافت کے پاؤں کے نیچے ہے۔ اس حقیقت کو کبھی نظر انداز نہ کریں کہ سب بزرگیاں اور ساری ولایت خلافت کے پاؤں کے نیچے ہے۔ بس آئیے خلوص دل سے عہد کریں
کہ ہم خلافت احمدیہ سے ہمیشہ زندہ تعلق رکھیں گے اور اس کو زندہ رکھنے کے لیے اس کے آگے بھی لڑیں گے اور اس کے پیچھے بھی لڑیں گے اور اس کے دائیں بھی لڑیں گے اور اس کے بائیں بھی لڑیں گے اور دشمن ہماری لاشوں کو روندے بغیر کبھی اس تک نہیں پہنچ سکتا ایسا عزم و ہمت اور اخلاص و وفا رکھنے والے احمدیوں کو حضرت اقدس مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کے الفاظ میں یہ نوید مبارک ہو وہ سب لوگ جو اخیر تک صبر کریں گے وہ سب لوگ جو اخیر تک صبر کریں گے اور ان پر مصائب کے زلزلے آئیں گے اور حوادث کی آندیاں چلیں گی اور قومیں ہنسی اور ٹھٹھا کریں گی اور دنیا ان سے سخت کراہت کے ساتھ پیش آئے گی وہ آخر فتح یاب ہوں گے اور برکتوں کے دروازے ان پر کھولے جائیں گے وہ آخر فتح یاب ہوں گے اور برکتوں کے دروازے ان پر کھولے جائیں گے خدا نے مجھے مخاطب کر کے فرمایا کہ میں اپنی جماعت کو اطلاع دوں کہ جو لوگ ایمان لائے ایسا ایمان جو اس کے ساتھ دنیا کی ملونی نہیں اور وہ ایمان نفاق یا بزدلی سے آلودہ نہیں اور وہ ایمان اطاعت کے کسی درجے سے محروم نہیں ایسے لوگ خدا کے پسندیدہ لوگ ہیں اور خدا خود فرماتے ہیں اور خدا فرماتے ہیں کہ وہی ہیں جن کا قدم صدق کا قدم ہے رسالہ الوصیت روحانی خزائن جلد 20 صفحہ 309 وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین اللہم صلی علی محمد وعلی